दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि साइंस के हिसाब से आसमानी बिजली किस तरह से पैदा होती है? जब बादल के दो टुकड़े एक दूसरे के करीब होते हैं तो उनसे बिल्कुल इसी तरह से करंट पैदा होता है जैसे बिजली के दो तारों से होता है, जिनमें पॉजिटिव और नेगेटिव दो फेस की बिजली आ रही हो। और ये जब एक दूसरे के करीब होते हैं तो बहुत ज़्यादा करंट पैदा होता है, जिससे बिजली की चमक या थंडर और गरज पैदा होती है। बादल का टुकड़ा जिसमें पॉजिटिव करंट होता है, जब वो ज़मीन के नज़दीक आ जाए कि जिसमें हमेशा नेगेटिव करंट होता है, तो ज़मीन और बादल के बीच करंट पैदा हो जाता है, जिसे साइका यानी आसमानी बिजली कहते हैं। ये करंट इस तरह ख़तरनाक होता है कि एक इंसान या किसी जानवर के सर पर आकर गिर जाए तो कुछ ही देर में वो जलकर बर्बाद हो जाएगा। मेरे दोस्तों, आज के ज़माने के साइंटिस्ट की रिसर्च से ये पता चला है कि आसमानी बिजली के बहुत से फ़ायदे भी हैं। ये आसमानी बिजलियाँ ज़्यादातर बहुत हरारत पैदा करती हैं, जो कभी कभार तकरीबन 15,000 सेंटीग्रेड होती हैं। ये हरारत इस मकसद के लिए काफ़ी होती है कि आसपास की हवाओं को जला दे, जिसकी वजह से हवाओं का दबाव कम हो जाता है। और हम जानते ही हैं कि हवा के कम दबाव की वजह से ही बादल बरसते हैं। यही वजह है कि ज़्यादातर बिजली के चमकने और गिरने के बाद ही ओले पड़ने शुरू हो जाते हैं और बारिश के मोटे मोटे कतरे गिरने लगते हैं। और इसी वजह से हकीकत में आसमानी बिजली की एक जिम्मेदारी पानी बरसाना है। जिस वक्त यह आसमानी बिजली अपनी हरारत के साथ चमकती है तो बारिश के कतरे ऑक्सीजन बढ़ाते हुए गिरते हैं, और ये बारिश का पानी हाइड्रोजन पेरोक्साइड पैदा करता है। और बारिश के पानी में एक चीज़ ये भी है कि इसमें जरासीम यानी बैक्टीरियाज नहीं होते। इसी वजह से डॉक्टर हजरात इसको ज़ख्मों को धोने के काम में इस्तेमाल करते हैं। बारिश के पानी के कतरे जिस वक्त ज़मीन पर गिरते हैं उस वक्त पौधों की बीमारियों को ख़त्म कर देते हैं। इसी वजह से माहिरों ने कहा है कि जिस साल आसमानी बिजली कम हो तो पेड़ पौधों की बीमारियां बढ़ जाती हैं। यह आसमानी बिजली जहां दुनिया में ज़िंदगी को बाकी रखने के लिए ज़रूरी है, वहीं ये बिजली बहुत ही ख़तरनाक भी है। जैसे कि सूरा अर्राद की आयत 12 में ज़िक्र है, और वही तो है जो तुमको डराने और उम्मीद दिलाने के लिए बिजली दिखाता और बारी बारी बादल पैदा करता है। दोस्तों, राद के मानी बिजली की चमक होती है, और राद उस गरजदार आवाज़ को कहा जाता है जो बिजली की चमक के बाद बनती है। एक बार एक यहूदी रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास आया और कुछ बातें पूछने लगा कि राद कौन है और इसकी हकीकत क्या है। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, राद उस फरिश्ते का नाम है जिसको बादलों को चलाने की ड्यूटी दी गई है, और कड़क उस फरिश्ते की आवाज़ है जो बादलों को हाँकते वक्त उसके मुंह से निकलती है। और उस फरिश्ते के पास आग के कोड़े हैं जिससे वो बादलों को हाँकता है, और ये चमक यानी बिजली उसी की आवाज़ है। सूरह अर्राद की आयत नंबर 13 में अल्लाह का फरमान है, और फरिश्ते उसके डर से उसकी तस्बीह और तारीफ़ करते हैं। वही आसमान से बिजलियाँ गिराता है और जिस पर चाहता है उस पर डालता है। रात बादलों से पैदा होने वाली गरज को कहते हैं, और कुछ मुफस्सिरीन का कहना है कि बादल पर जिसकी ड्यूटी लगी हुई है उस फरिश्ते का नाम राद है। और इस सूरत का ये नाम आयत नंबर 13 में ज़िक्र हुए लफ्ज़ अर्राद की वजह से रखा गया है। एक हदीस शरीफ में है कि क़यामत के नज़दीक बिजली इतनी ज़्यादा गिरेगी कि एक शख्स अपनी कौम के लोगों से आकर पूछेगा कि सुबह किस पर बिजली गिरी। हज़रत जाबिर बिन ज़ैद रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब किसी इंसान की मौत का वक्त करीब आ जाए तो मुस्तहब ये है कि उसके पास सूरह अर्राद पढ़ी जाए, क्योंकि इससे मरने वालों को आसानी होती है। और मेरे दोस्तों, गरज यानी बादल से जो आवाज़ पैदा होती है, इसके ज़ाहिर होने का मतलब ये है कि इस आवाज़ का पैदा होना अल्लाह के खालिक व मालिक और हर ऐब से पाक होने की दलील है। और एक कौल ये है कि रात की तस्बीह से ये इशारा है कि इस आवाज़ को सुनकर अल्लाह ताला के बंदे उसकी तस्बीह करते हैं।
اور کچھ مفسرین کا قول یہ بھی ہے کہ رعد ایک فرشتے کا نام ہے جس کی ڈیوٹی بادلوں پر لگائی گئی ہے اور وہ اس کو ہانکتا ہے، اور بادل سے جو آواز سنی جاتی ہے وہ رعد نامی فرشتے کی تسبیح ہے۔ اور یاد رہے دوستو کہ گرج اور کڑک کی آواز اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک عذاب ہے، لہٰذا جب اس کی آواز سنیں تو اپنی دنیاوی باتوں کو روک کر اللہ تعالیٰ کے ذکر میں لگ جائیں اور اللہ تعالیٰ سے اس کے عذاب کی پناہ مانگیں۔ چنانچہ جب حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گرج کی آواز سنتے تو آپ اپنی باتوں کو چھوڑ کر یہ آیت پڑھتے، اور رعد اور فرشتے سب اس کے ڈر سے اس کی تسبیح و تعریف کرتے ہیں۔ پھر فرماتے ہیں کہ بے شک یہ زمین والوں کے لیے خطرناک عذاب ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تم گرجنے کی آواز سنو تو اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنا شروع کر دو، کیونکہ یہ ذکر کرنے والوں کو نقصان نہیں پہنچاتی۔ ابن ابی زکریا فرماتے ہیں کہ جو شخص آسمانی بجلی کی کڑک سن کر سبحان اللہ و بحمدہ کہے تو اس پر بجلی نہیں گرے گی۔ حدیث شریف میں ہے کہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک گھمنڈی امیر آدمی کے پاس ایک صحابی کو بھیجا کہ اسے میرے پاس بلا کر لاؤ۔ صحابی نے اس کو کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تجھے بلا رہے ہیں۔ تو وہ کہنے لگا کہ رسول اللہ کون ہے اور اللہ کیا چیز ہے؟ معاذ اللہ، اور وہ سونے کا ہے یا چاندی کا یا پھر تانبے کا؟ 3 بار اس نے یہی کہا، اور تیسری بار جب وہ یہ گستاخانہ الفاظ بک رہا تھا تو ایک بادل اٹھا اور فوراً بجلی گری اور اس کی کھوپڑی سر سے الگ ہو گئی۔ سورہ الرعد کی آیت نمبر 12 پر غور کیجیے کہ بجلی چمکتی ہے تو وہ نئے موسم آنے کی خوشخبری دیتی ہے، اور کبھی وہ آگ بن کر زمین پر گرتے ہیں اور چیزوں کو جلا ڈالتی ہے۔ اسی طرح بادل اٹھتے ہیں تو کبھی وہ فائدہ مند ہو کر زمین پر برستے ہیں اور کبھی سیلاب اور طوفان بن جاتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک ہی چیز میں اس دنیا میں ڈر لگنے کی بات ہے، مطلب یہ کہ ایک ہی چیز میں ڈر اور امید دونوں ہے۔ دنیا کو بنانے والا جس چیز کے ذریعے دنیا والوں پر اپنی رحمت بھیجتا ہے اسی کو تباہ کرنے والا عذاب بھی بنا سکتا ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ اللہ کی پکڑ سے کوئی غافل نہ ہو۔ اللہ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ آئیے دوستو، اب آپ کو بتاتے ہیں بجلی کو خواب میں دیکھنے کی تعبیر کیا ہو سکتی ہے۔ تو میرے دوستو، آسمانی بجلی کی تعبیر عذاب سے کی جاتی ہے۔ اگر کسی جگہ پر گر جائے، اگر انسان پر گر جائے تو اس کی موت کی نشانی ہے، اور اس کی دلیل بیماریوں سے گھری ہوئی باتوں پر ہوتی ہے۔ اگر یہ کسی فائدہ پہنچانے والی چیز پر گر کر اس کو جلا دے تو اس چیز کے ختم ہونے اور نقصان پہنچانے کی دلیل ہے۔ گناہ کرنے والے شخص کے لیے خواب میں بجلی دیکھنا اس کو ڈرانے کی نشانی ہے۔ بہت سی بجلیاں گرنا مصیبت اور پریشانی میں اور اللہ تعالیٰ کی آزمائش میں گھر جانے کی دلیل ہے، جیسے ٹڈیوں کا زیادہ ہونا اور بہت زیادہ ٹھنڈی، تیز ہوائیں، بیماریاں اور کئی طرح کی پریشانیاں وغیرہ۔ اور بجلی جس میں سخت چیزوں کا عذاب جو بادشاہ کی طرف سے آئے، جس سے نقصان اور بربادی ہونے پر بھی دلالت کرتا ہے۔ کبھی زمین پر بجلی گرنا اس علاقے یعنی اس زمین پر ظالم بادشاہ کی حکومت کرنے کی علامت ہے، اور کبھی اس کی دلالت بری موت، جل جانا، مکانات کے گر جانے اور چوریوں کے زیادہ ہونے پر بھی ہوتی ہے۔ کسی بیمار شخص نے اپنے گھر پر بجلی گرتے ہوئے دیکھی تو دلیل ہے کہ وہ مر جائے گا۔ اگر گھر کا کوئی شخص گھر سے غائب ہو اور خواب میں بجلی گرتے دیکھے تو تعبیر یہ ہے کہ اس کی موت کی خبر آئے گی۔ اگر یہی خواب ایسا آدمی دیکھے جس کے گھر میں کوئی جھگڑا ہو تو تعبیر ہے کہ قانونی کارروائی اس پر کی جائے گی، پولیس اس پر مسلط ہوگی۔ کسی نے خواب میں دیکھا کہ آسمانی بجلی گھروں پر گر رہی ہے تو دلیل ہے کہ اس کے گھر جھگڑا کرنے والے لوگ آئیں گے، یا حاجیوں اور مجاہدین کے آنے کی دلیل ہے۔ کسی زمین پر بجلی گرے
اور اسے جلا دیا تو دلیل ہے کہ کوئی ایسا بادشاہ مسلط ہوگا جس کی وجہ سے جھگڑا فساد پھیلے گا، یا تعبیر ہے کہ اس سرزمین میں لڑائی لڑی جائے گی۔ اور کچھ خواب کی تعبیر کرنے والوں کی رائے یہ ہے کہ بغیر آگ کے بجلی گرنا بادشاہ کے آنے کی نشانی ہے۔ اگر خواب میں بجلی کے ساتھ بارش بھی دیکھ لے تو یہ کسی ناپسندیدہ چیز کے ظاہر ہونے کی نشانی ہے۔ کسی کو خواب میں بجلی سے کچھ ملے تو تعبیر یہ ہے کہ کوئی انسان نیک معاملے میں اس کی بات مانے گا، اور کسی نے بارش کے بغیر بجلی دیکھی تو کیے ہوئے وعدے توڑے جائیں گے۔ اگر خواب میں بجلی گر کر اس کے کپڑوں کو جلا دے تو اس کی بیمار بیوی کے مرنے کی طرف اشارہ ہے۔ واللہ عالم، اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں۔ تو میرے دوستو، آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو سمجھ میں آئی یا نہیں؟ آپ کو کیسی لگی؟ ہمیں نیچے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ ملیں گے انشاءاللہ تعالی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔